अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे इस्लाम और जदीद माशी अफकार व तहरीकात से मुतल्लिक चंद अहम मज़ीद सवालात पर। इसके मुतल्लिक चंद सवालात जो हैं वो हमने इससे पहले वाले लेक्चर में पढ़े थे। आज हम इसी टॉपिक से रिलेटेड चंद मज़ीद सवालात पर बात करेंगे। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले वो जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके बाद हम पढ़ते हैं इस्लाम और जदीद माशी अफकार व तहरीकात। सवाल नंबर 1 ये है कि तौरीस अकबर से क्या मुराद है। तौरीस अकबर से क्या मुराद है? इससे मुराद है बड़े बेटे को वारिस करार देना। बड़ा बेटा जो है इसको वारिस करार देना तौरीस अकबर कहलाता है। सवाल नंबर 2 ये है कि वो रिश्तेदार जिनकी रिश्तेदारी बज़रिया रहम हो, ये मसलन मामू, नाना, भांजा वगैरह, ये क्या कहलाते हैं? ये ज़िविल अरहाम कहलाते हैं। यानी वो रिश्तेदार जिनकी रिश्तेदारी बज़रिया रहम हो, इनको ज़िविल अरहाम कहते हैं। सवाल नंबर 3 ये है कि साहिबुल मिक्स किसको कहते हैं? साहिबुल मिक्स जो है ये टैक्स वसूल करने वाले को कहते हैं। जो शख्स टैक्स वसूल करता है उसको साहिबुल मिक्स कहते हैं। सवाल नंबर 4 ये है कि इंश्योरेंस की इब्तदा 17वीं सदी में कहाँ से शुरू हुई? इंश्योरेंस की इब्तदा 17वीं सदी में इटली से शुरू हुई। सवाल नंबर 5 ये है कि वो शख्स जो किसी से उजरत पर काम ले रहा हो उसको क्या कहते हैं? उसको आजिर या मुस्ताजिर कहते हैं। सवाल नंबर 6 ये है कि वो बै जिसमें दोनों तरफ उधार हो और किसी की कोई चीज़ मिल्कियत ना हो, उस बै को क्या कहते हैं? उसको बै अलकाली बिलकाली कहते हैं। यानी वो बै जिसमें दोनों तरफ उधार हो, कोई भी चीज़ किसी भी की मिल्कियत ना हो, उसको बै अलकाली बिलकाली कहते हैं। सवाल नंबर 7 ये है कि ज़कात की अदायगी के लिए सोने का निसाब क्या है? ज़कात की अदायगी के लिए सोने का निसाब 52.5 तोले सोना है और चांदी की अदायगी के लिए चांदी का जो निसाब है वो 52.5 तोले है। सोना 7.5 तोले और चांदी 52.5 तोले हो तो उस पर ज़कात अदा की जाती है। सवाल नंबर 8 ये है कि मसला मिल्कियत ज़मीन के मौलिफ़ कौन हैं? मसला मिल्कियत ज़मीन के मौलिफ़ जो हैं मौलाना मौदूदी रहमुल्लाह हैं। ये इन्होंने माशियात पर किताब लिखी है। सवाल नंबर 9 ये है कि माल गनीमत की तकसीम के मुतल्लिक अहकाम जो है ये किस सूरत में बयान हुए हैं? माल गनीमत की तकसीम के मुतल्लिक अहकाम जो हैं ये सूरत अनफाल में बयान हुए हैं। सवाल नंबर 10 ये है कि एहतकार से क्या मुराद है? एहतकार से मुराद ज़ख़ीरा अंदोज़ी है। सवाल नंबर ये है कि 11 ये है कि रोटी, कपड़ा, मकान ये किसका नारा है? ये इश्तराकियत का नारा है। इश्तराकी निज़ाम का ये नारा है, रोटी, कपड़ा और मकान। सवाल नंबर 12 ये है कि मुज़ारबत के लिए दूसरी इस्तिलाह कौन सी इस्तेमाल होती है? मुज़ारबत के लिए दूसरी इस्तिलाह जो है वो कराज इस्तेमाल होती है। सवाल नंबर 13 ये है कि इल्मुल इक्तसाद के मौलिफ़ कौन हैं? इसके मौलिफ़ जो हैं इलामा इकबाल हैं। सवाल नंबर 14 ये है कि बेटा अगर बाप के का कातिल हो तो उसको कितनी विरासत मिलेगी? उसको विरासत नहीं मिलेगी। सवाल नंबर 15 ये है कि वो माल जो गिरा पड़ा हो और किसी को मिल जाए और उसका मालिक भी ना मिले तो ऐसे माल को क्या कहते हैं? ऐसे माल को लुक्ता कहते हैं। यानी वो माल जो गिरा हुआ हो और कहीं पर किसी को मिल जाए और उसका मालिक भी ना मिले तो ऐसे माल को लुक्ता कहते हैं। सवाल नंबर 16 ये है कि इब्न हज़म जो कि फ़िक़्ह ज़ाहिरी के इमाम हैं कि मुआशी अफ़कार उनकी किस किताब में बयान किए गए हैं? इब्न हज़म के मुआशी अफ़कार जो हैं उनकी किताब अल-मुहल्ला में बयान किए गए हैं। सवाल नंबर 17 ये है कि रिबल फ़ज़ल का दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम रिबल बयू है। सवाल नंबर 18 ये है कि समंदर से निकलने वाले माल पर आयद किए जाने वाले टैक्स का क्या नाम है? उसका नाम सद्दुल बहर है। सवाल नंबर 19 ये है कि नज़रिया लगान किस माहिर मुआशियात का है? नज़रिया लगान जो है ये रिकार्डो का है।
سوال نمبر 20 یہ ہے کہ عشور کا باقاعدہ اجرا کس کے دور میں ہوا؟ عشور کا باقاعدہ اجرا جو ہے یہ حضرت عمر رضی اللہ کے دور میں ہوا۔ سوال نمبر 21 یہ ہے کہ بیع التعاطی سے کون سی بیع مراد ہے؟ اس سے مراد خاموش لین دین والی بیع مراد ہے، یعنی خاموشی سے لین دین کر لینا۔ سوال نمبر 22 یہ ہے کہ عشر اور زکوٰۃ آرڈیننس کب جاری ہوا؟ عشر اور زکوٰۃ آرڈیننس جو ہے یہ 20 جون 1980 عیسوی کو جاری ہوا۔ سوال نمبر 23 یہ ہے کہ جنگی حالات میں ضرورت کے پیش نظر جو ٹیکس لگایا جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو نوائب کہتے ہیں۔ سوال نمبر 24 یہ ہے کہ اقتصادی ترقی کا دار و مدار کس پر ہے؟ اقتصادی ترقی کا دار و مدار جو ہے یہ تجارت پر ہے۔ کس نظام میں سرمایہ کو ہر چیز سے زیادہ اہم سمجھا جاتا ہے؟ اشتراکی نظام جو ہے اس میں سرمایہ کو ہر چیز سے زیادہ اہم سمجھا جاتا ہے۔ سوال نمبر 26 یہ ہے کہ امام ابو یوسف کب پیدا ہوئے؟ امام ابو یوسف جو ہیں یہ 113 ہجری کو کوفہ میں پیدا ہوئے اور 182 ہجری میں ان کی وفات ہوئی۔ سوال نمبر 27 یہ ہے کہ بیع التقسیط سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد قسطوں والی بیع ہے۔ سوال نمبر 28 یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ کے ساتھ کس اصول کے تحت تجارت کی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت خدیجہ کا سامان شام کی طرف تجارت کی غرض سے لے کر گئے تھے تو اس بیع کو کون سی بیع کہتے ہیں؟ کس اصول کے تحت وہ بیع کی گئی تھی؟ اس کو بیع مزاربت کہتے ہیں، یعنی مال جو ہے وہ حضرت خدیجہ کا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر محنت کی تھی تو ایسی تجارت کو مزاربت کہتے ہیں۔ سوال نمبر 29 یہ ہے کہ جدید اقتصادیات کا بانی کس کو کہا جاتا ہے؟ جدید اقتصادیات کا بانی علامہ ابن خلدون کو کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 30 یہ ہے کہ بارانی زمین سے پیداوار کا کتنا حصہ لیا جائے گا؟ بارانی زمین سے پیداوار کا 10واں حصہ جو ہے وہ لیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 31 یہ ہے کہ نظریہ آبادی کس مشہور مفکر کا ہے؟ نظریہ آبادی جو ہے یہ مالتھس نے بیان کیا ہے۔ سوال نمبر 32 یہ ہے کہ وہ زمین جو غیر آباد ہو اور بنجر ہو اور کسی کی ملکیت بھی نہ ہو ایسی زمین کو کیا کہتے ہیں؟ ایسی زمین کو اراضی اموات کہتے ہیں۔ سوال نمبر 33 یہ ہے کہ کتاب الاموال کے مؤلف کون ہیں؟ اس کے مؤلف امام ابو عبید قاسم ہیں۔ کتاب الاموال جو ہے 2 جلدوں پر مشتمل ہے۔ امام ابو یوسف نے کتاب الخراج کس کی فرمائش پر لکھی؟ امام ابو یوسف نے کتاب الخراج جو ہے یہ ہارون رشید کی فرمائش پر لکھی۔ کس بیع میں نقصان کا اندیشہ نہیں ہوتا؟ سود ایک ایسی بیع ہے جس میں نقصان کا اندیشہ نہیں ہوتا۔ سوال نمبر 36 یہ ہے کہ عشر وصول کرنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ عشر وصول کرنے والے کو عاشر کہتے ہیں۔ سوال نمبر 37 یہ ہے کہ ذوی الفروض کی تعداد کتنی ہے؟ ذوی الفروض کی تعداد جو ہے وہ 12 ہے۔ سوال نمبر 38 یہ ہے کہ ابن خلدون کہاں پیدا ہوئے؟ علامہ ابن خلدون جو ہیں یہ تیونس میں پیدا ہوئے۔ سوال نمبر 39 یہ ہے کہ بر صغیر کے کون سے عالم ماہر معاشات بھی ہیں؟ امام شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ جو ہیں یہ بر صغیر کے عالم ہونے کے ساتھ ساتھ ماہر معاشات بھی ہیں۔ سوال نمبر 40 یہ ہے کہ امام ابو یوسف کو قاضی القضاء کس نے بنایا تھا؟ امام ابو یوسف کو قاضی القضاء جو ہے یہ ہارون رشید نے بنایا تھا۔ ہارون رشید جو ہے وہ ایک عباسی خلیفہ ہے۔ سوال نمبر 41 یہ ہے کہ کارل مارکس کہاں پیدا ہوا؟ یہ جرمنی میں پیدا ہوا۔ سوال نمبر 42 یہ ہے کہ کون سے امام زمین کو اجارے پر دینے کے مخالف تھے؟ ابن حزم جو ہیں یہ زمین کو اجارے پر دینے کے مخالف تھے۔ خراج کی کتنی اقسام ہیں؟ خراج کی 2 اقسام ہیں۔ سوال نمبر 44 یہ ہے کہ وصیت کے کتنے اصول ہیں؟ وصیت کے 4 اصول ہیں۔ آیت کنز کس صورت میں بیان کی گئی ہے؟ سوال نمبر 45 یہ ہے کہ آیت کنز کس صورت میں بیان ہوئی ہے؟ یہ سورۃ توبہ میں بیان ہوئی ہے اور اس آیت کی سب سے زیادہ تلاوت جو ہے حضرت ابو ذر غفاری کیا کرتے تھے۔ سوال نمبر 46 یہ ہے کہ موانع العرض کتنے ہیں؟ یہ 3 ہیں۔
یعنی تین بعض دفعہ حصول وراثت میں رکاوٹ آ جاتی ہے اور اس کی تین وجوہات ہیں. ایک ہے غلامی، دوسرا ہے قتل یعنی جس کی وراثت ملنی تھی اس کو قتل کر دیا تو وراثت نہیں ملے گی. تیسرا ہے اختلاف دین. سوال نمبر 47 یہ ہے کہ حکومت وقت کی طرف سے کسی کو جاگیر دینا کیا کہلاتا ہے؟ حکومت وقت کی طرف سے کسی کو جاگیر دینا اقطاع کہلاتا ہے. سوال نمبر 48 یہ ہے کہ اشتراکی نظام کس معاشی نظام کا رد عمل ہے؟ اشتراکی نظام سرمایہ داری نظام کا رد عمل ہے. عشور کسے کہتے ہیں؟ مال تجارت پر جو ٹیکس لگایا جاتا ہے اس کو عشور کہتے ہیں. اس کا آغاز سب سے پہلے حضرت عمر فاروق نے کیا. سوال نمبر 50 یہ ہے کہ وراثت کے کتنے ارکان ہیں؟ وراثت کے 3 ارکان ہیں، مورث، وارث اور موروث. امید کرتی ہوں آپ کو ان معلومات سے آپ کے علم میں اضافہ ہوگا. مزید معلومات کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. جزاکم اللہ.